بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ سب کو سلامت رکھے، آپ سب کو خوش رکھے اور آپ سب کے لیے آسانی پیدا کرے۔ دوستوں، آج جو یہ گاڑی ہے اس میں مسئلہ یہ ہے کہ کسٹمر کا کہنا ہے کہ جب گاڑی گرم ہو جاتی ہے، مطلب انجن جب ہم گاڑی کو چلاتے ہیں یعنی انجن ہارٹ ہو جاتا ہے، تو اور جب ہم تب جب اگنیشن سوئچ ہم آف کرتے ہیں پھر گاڑی کو سٹارٹ کرتے ہیں تو گاڑی سٹارٹ نہیں ہوتی۔ مطلب جب انجن گرم ہوتا ہے تب گاڑی سٹارٹ نہیں ہوتی، بہت زیادہ کرنکنگ کرنے کے بعد سٹارٹ ہوتی ہے، بہت زیادہ سلپنگ مارنے کے بعد سٹارٹ ہوتی ہے۔ تو آج میں آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں گا کہ یہ کس وجہ سے ہوتا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو اس کی انجن میں ایک سینسر دکھاتا ہوں۔ ویسے تو آپ لوگ اسے جانتے بھی ہوں گے، لیکن میں صرف آپ کو دکھاتا ہوں کہ جو بھائی نہیں جانتے اس کو۔ یہ جو سینسر آپ کو دکھائی دے رہا ہے انجن میں 2 تار والا، اسے ECT یعنی انجن کولنگ ٹیمپریچر سینسر کہا جاتا ہے۔ دوستو، جب آپ کی گاڑی ہارٹ یا جب گرم ہوتی ہے یا وارم جو انجن ہے وہ گرم ہو جاتا ہے، تب جب آپ کی گاڑی سٹارٹنگ میں مسئلہ کرتی ہے، بہت ہارڈ سٹارٹ لیتی ہے، بہت سلپ مارنے کے بعد سٹارٹ ہوتی ہے، تب آپ کا مسئلہ یہ جو انجن کولنگ ٹیمپریچر سینسر ہوتا ہے اس کا ہوتا ہے۔ یہ انجن کولنگ ٹیمپریچر سینسر جو ہے یہ اس کا کام یہ ہے کہ جب گاڑی گرم ہو جاتی ہے تو اور گاڑی کا جتنا بھی ٹیمپریچر ہوتا ہے، چاہے گرم ہو، ہاٹ ہو، کول ہو، جو بھی ہو، یہ سگنل کے ذریعے اس ہم کو بتاتا ہے، اسی ہم پھر اس کو کیلکولیٹ کر کے انجن میں فیول بھیجتا ہے۔ تو جب یہ سینسر خراب ہوتا ہے، یہ اپنا کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، تب جب آپ کی گاڑی زیادہ گرم ہوتی ہے تو یہ سینس نہیں کر پاتا کہ آپ کی گاڑی کا ٹمپریچر زیادہ گرم ہے، تو کمپیوٹر آپ کی گاڑی کی کمپیوٹر کو پتہ نہیں چلتا کہ آپ کی گاڑی کا ٹمپریچر کتنا ہے۔ تب وہ سمجھتا ہے کمپیوٹر کہ آپ کی گاڑی جو ہے وہ کول ہے اور اس کو زیادہ فیول کی ضرورت ہے۔ تب کمپیوٹر جو ہے آپ کی انجن میں جو فیول ہوتا ہے وہ زیادہ سپلائی کرتا ہے، جس کی وجہ سے جب فیول زیادہ سپلائی ہوگا گرم حالت میں تو آپ کی گاڑی جو ہے وہ سٹارٹ نہیں ہوتی، بہت مشکل سے سٹارٹ ہوتی ہے، ہارڈ سٹارٹ ہوتی ہے اور بہت مشکل سے جو ہے آپ کی گاڑی لمبی سلپ لینے کے بعد سٹارٹ ہوتی ہے۔ اور ہاں، اس میں ایک مسئلہ اور بھی آتا ہے، کبھی کبھی آپ کی گاڑی جو ہے وہ مسنگ بھی کرتی ہے اس کی وجہ سے۔ تو دوستو، یہ انجن کولنگ ٹیمپریچر سینسر ایک بار پھر بتاتا ہوں کہ یہ ہماری گاڑی کی کمپیوٹر کو بتاتا ہے کہ ہماری گاڑی کا، میں دیسی زبان میں بول رہا ہوں تاکہ آپ کے سمجھ میں آئے، ہماری گاڑی یا ہمارے انجن کی جو ٹیمپریچر ہوتی ہے جب وہ گرم ہوتی ہے تو یہ ECM کو سگنل دیتا ہے کہ ابھی انجن گرم ہے، تو ECM پھر اس کو مد نظر رکھتے ہوئے فیول جو ہے وہ کم بیچتا ہے انجن میں۔ اور جب ہماری گاڑی صبح کی وقت ٹھنڈی ہوتی ہے تب ECM جو ہے وہ فیول زیادہ بیچتا ہے تاکہ ہماری گاڑی سٹارٹ ہو، آسانی کے ساتھ سٹارٹ ہو۔ اس سینسر کی یہی جو ہے فنکشن ہوتی ہے کہ یہ ہماری انجن کی، ہم تو بس یہ جانتے ہیں کہ یہ ایک ٹیمپریچر سینسر ہے اور یہ صرف ٹیمپریچر ہمیں ہماری گاڑی کی ٹیمپریچر بتا نہیں، اس کی وجہ سے بہت جو پرابلم ہے وہ گاڑی میں آتے ہیں۔ انشاءاللہ اس پر ایک ویڈیو بنائیں گے، لیکن آج میں آپ کو اس کی صرف یہی پرابلم بتاؤں گا کہ جب آپ کی گاڑی ہارٹ ہوتی ہے اور آپ چابی سوئچ آف کرتے ہو پھر گاڑی کو سٹارٹ کرنے کی کوشش کرتے ہو تو آپ کی گاڑی سٹارٹ نہیں ہوتی یا پھر بہت لمبی سلپ لینے کے بعد سٹارٹ ہوتی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنا جو انجن کولنگ ٹیمپریچر سینسر ہے وہ چینج کروانا ہے۔ انشاءاللہ ابھی ہم اس گاڑی کو یہ چینج کروائیں گے، اس کے بعد یہ مسئلہ بالکل حل ہو جائے گا۔ لیکن مجھے لگا کہ یہ آپ کو بتانے لائق ہے یہ مسئلہ ہے، تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا کہ آپ نے جو انجن کولنگ ٹیمپریچر سینسر ہے وہ چینج کروانا ہے، اور جب آپ اسے چینج کروا لو گے تو انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور ہاں دوستوں، میں نے تو بہت کوشش کی آپ کو سمجھانے کی، امید کرتا ہوں یہ جو مسئلہ ہے آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ پھر بھی اگر کسی بھائی کا کوئی بھی ڈاؤٹ ہو اس کے مطابق تو وہ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا انہیں سمجھانے کی۔
تو دوستو آپ سب سے گزارش ہے کہ پلیز ابھی تک جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل کے آئیکن کو دبائے تاکہ میرے ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔